الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تاسو ملګرو ډیره زیاته شکریہ چې تاسو اس اے یوټیوب سره اوسئ او تاسو وګورئ او موږ نه سبسکرایب راکوئ او چینل ګرو کوي. تاسو زه یو ځل بیا شکریہ ادا کوم. تاسو ډیره ملګرو ډیره ډیره مننه. نن موږ اخلاق نبی صلی الله علیه و علیه وسلم سبق شروع کړو. آئے کې نن ټاپک دی اولاد سے محبت. نن به موږ دا و چې د نبی علیہ السلام اولاد سره څنګه محبت و. راځئ چې موږ شروع کړو خپل ریڈنگ. اولاد سے نہایت محبت تھی. معمول تھا کہ جب کبھی سفر فرماتے تو سب سے آخر میں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کے پاس جاتے اور سفر سے واپس آتے تو جو شخص سب سے پہلے باریاب خدمت ہوتا وہ بھی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ ہی ہوتی. ایک دفعہ کسی عزوے میں گئے, اسی اثنا میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے دونوں صاحبزادوں حسین رضی اللہ عنہ کے لیے چاندی کے کنگن بنوائے اور دروازے پر پردے لٹکائے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس تشریف لائے تو خلاف معمول حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر نہیں گئے. وہ سمجھ گئے, فوراً پردوں کو چاک پر ڈالا اور صاحبزادوں کے ہاتھ سے کنگن اتار لیے. صاحبزادے روتے ہوئے خدمت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوئے. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کنگن لے کر بازار میں بیچ دیا اور فرمایا کہ ان کے بدلے ہاتھی دھاند کے کنگن لا دو. فاطمہ رضی اللہ عنہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت میں تشریف لاتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو جاتے, ان کی پیشانی کو چومتے اور اپنے نشست کا گاہ سے ہٹ کر اپنی جگہ بٹھاتے. حسین رضی اللہ عنہ سے بے انتہا محبت تھی. فرماتے تھے کہ یہ میرا گلدستے ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے گھر تشریف لے جاتی تو فرماتے کہ میرے بچوں کو لانا, وہ صاحبزادوں کو لاتے. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو چومتے اور سینے سے لپٹاتے. ایک دفعہ مسجد میں خطبہ فرما رہے تھے, اتفاق سے حسین رضی اللہ عنہ سرخ کپڑے پہنے ہوئے آئے. کم سینی کی وجہ سے ہر قدم پر لڑکڑاتے جاتے تھے. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زبط نہ کر سکے, ممبر سے اتر کر گود میں اٹھا لیا اور اپنے سامنے بٹھا لیا. پھر فرمایا, خدا نے سچ کہا ہے, فرمایا کرتے تھے حسین میرا ہے اور میں اس کا ہوں. خدا اس سے محبت رکھے جو حسین رضی اللہ عنہ سے محبت رکھتے ہیں. ایک دفعہ امام حسین رضی اللہ عنہ یا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ حسین رضی اللہ عنہ دوش مبارک پر سوار تھے. کسی نے کہا کہ سواری ہاتھ آئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سوار بھی کیسا ہے. ایک دفعہ آپ علیہ وسلم کہے دعوت میں جا رہے تھے, امام حسین رضی اللہ عنہ راہ میں کھیل رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بڑھ کر ہاتھ پھیلا دیے. وہ ہنستے ہوئے عباس آ کر نکل جاتے تھے. بالا آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پکڑ لیا. ایک ہاتھ ان کو ٹوٹی پر اور ایک سر پر رکھ کر سینے سے لپٹا لیا. پھر فرمایا, حسین رضی اللہ عنہ میرا ہے اور میں اس کا ہوں. اکثر تمہارا مال اور تمہاری اولاد آزمائش ہے. امام حسین رضی اللہ عنہ کو گود میں لیتے اور ان کے منہ میں منہ ڈالتے اور فرماتے کہ خدایا میں اس کو چاہتا ہوں اور اس کو بھی چاہتا ہوں جو اس کو چاہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی داماد حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شوہر جب بدر سے قید ہو کر آئی تو فدیے کی رقم ادا نہ کر سکے تو گھر کوہلا بیچا. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گلے کا ہار بیچ دیا. یہ وہ ہار تھا جو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جہاز میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو دیا تھا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہار دیکھا تو بیتاب ہو گئے اور آنکھوں سے آنسو نکل آئے. صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اگر تمہاری مرضی ہو تو ہار زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیچ دوں. سب نے بسر و چشم منظور کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک نواسی حالت نساء میں تھی. صاحبزادی نے بلا بھیجا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئی تو لڑکی اسی حالت میں آغوش مبارک میں رکھ دی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی حالت دیکھی تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, یہ رحم ہے جس کو خدا نے اپنے بندوں کے دلوں میں ڈال دیا ہے. حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آبدیدہ ہو کر فرمایا تھا, آنکھیں آنسو آ رہی ہے, دل آپ زدہ ہو رہا ہے, لیکن منہ سے ہم وہی بات کہیں گے جن کو خدا پسند کرتا ہے.